ہوائی جہاز بظاہر طور پر تو بہت صاف ستھرا نظر آتا ہے، مگر اس کی ظاہری چمک دمک سے خود دھوکہ مت کھائیے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہوائی جہاز میں جراثیموں کی کثرت ہوتی ہے، اور خاص طور پر اس کے کچھ حصے ایسے ہوتے ہیں جنہیں جراثیموں کی اماجگاہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ تو ہوائی جہاز میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سب سے زیادہ جراثیم ہوتے ہیں؟ فضائی کاروبار پر نظر رکھنے والی تحقیقی ٹیم مارکیٹ پلس نے یہ جاننے کے لیے ایک تحقیق کروائی، جس کے حیران کن نتائج جاری کر دیے گئے ہیں۔ گزشتہ چند ماہ کے دوران کینیڈا کے شہروں اوٹاوا اور مونٹریال کے درمیان سفر کرنے والی 19 مختلف پروازوں میں جا کر تحقیق کاروں نے طیارے کی آلودہ ترین جگہ معلوم کرنے کے لیے ایک تحقیق کی ہے۔ اس تحقیق کے مطابق سیٹ کا ہیڈ ریسٹ، یعنی سیٹ کا وہ حصہ جہاں مسافر اپنا سر ٹکاتے ہیں، طیارے میں آلودہ ترین حصہ ہوتا ہے، کیونکہ جتنے جراثیم اس جگہ پر پائے جاتے ہیں اتنے طیارے کے کسی اور حصے میں نہیں پائے جاتے۔ اس تحقیق کے دوران جن حصوں کا جائزہ لیا گیا، ان میں سیٹ بیلٹ، ٹرے ٹریبل، سیٹ پاکٹ اور واش روم ہینڈل کے ساتھ ہیڈ ریسٹ بھی شامل تھا۔ گرچہ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ واش روم اور ٹرے ٹیبل پر سب سے زیادہ جراثیم ہوتے ہیں، لیکن تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ہیڈ ریسٹ جراثیموں کی تعداد کے لحاظ سے کسی بھی اور حصے سے سب سے آگے ہے۔ یہ تحقیق یونیورسٹی آف کوالف کینیڈا کے سائنسدانوں نے کی، اور اس تحقیق کی سربراہی مائکرو بایولوجسٹ کیتھ واریز نے کی ہے۔